السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حبی علی ربکما تکذبان ہنس رہو تو شاد رہو تو آباد رہو تو حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے درود پاک پڑھتے رہو اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی محمد و بارک وسلم. یہ پیارے دوستو تمام خواتین حضرات کو اصغر علی جٹ اور فیملی جٹ کا سلام ہو. اچھا جی آپ دیکھ رہے ہیں جناب جٹ فوڈ ریسپی میں آپ کو خوش آمدید. اور آج ہم جو آپ بہت پیاری ویڈیو لے کر آئے ہیں وہ ہے جی آلو والا پراٹھا. وہ تو آپ نے بڑے کھائے ہوں گے, گھر میں بنائے ہوں گے, عام ریسپی ہے ٹھیک ہے, مگر ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم ویڈیو بنا کر شیئر کریں تاکہ جن کو نہیں بنانے آتے وہ گھر میں بنائیں ٹھیک ہے. اور اچھا چھوٹا سا ایک میرا مسئلہ ہے, مجھے کچھ لوگ کمنٹس کرتے ہیں جی آپ کے جب ویڈیو آتی ہے تو اس میں کوئی لیڈیز کے ہاتھ ہوتے ہیں اس طرح. میں نے آپ ان لوگوں سے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ آپ میرے چینل کا نام پڑھیں, وہ چینل ہے فیملی جٹ فیملی فوڈ ریسپی, میرے چینل کا نام ہے. اس کا کیا مطلب ہے کہ میری تمام فیملی میرے ساتھ شامل ہے, تو یہ ہم میں میری وائف اور میری بیٹی ہم مل کر یہ کام کرتے ہیں ٹھیک ہے. تو یہ کوئی کاپی رائٹ نہیں ہوتا, یہ ہم مل کر کام کرتے ہیں, اس لیے یہ ہمارا فیملی چینل ہے اور آپ ہمارے فیملی ممبر ہو ٹھیک ہے جی. تو مزید وقت ضائع نہیں کرتے ہم آپ کا اور چلتے ہیں اب ریسپی کی طرف. میرے ساتھ رہیے گا, ویڈیو کو پورا دیکھیے گا, انشاءاللہ آپ کو چھوٹی سی ویڈیو بڑا مزہ آئے گا آلو والا پراٹھا بنانے کا. چلیے جی